बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम दोस्तों को इस वीडियो में मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो का मौजू है नेट के ऊपर नाम बदले गैर मुस्लिम जो कि मुस्लिम बनकर इस्लामी ग्रुप बनाकर इस्लाम को और मुसलमानों को ज़िच करने के प्रोग्राम में हैं। इससे पहले कि मैं इस वीडियो में आगे बढ़ूं, नए दोस्त जो हैं वो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल को ऑल प्रेस करें ताकि हर वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। तो आते हैं हम जो है इस वीडियो के मकसद की तरफ। नेट के ऊपर मुकम्मल तौर पे मैं 2013 से जब मैंने गौर किया कि यहाँ कुछ इस्लामी ग्रुप बनाकर उस प्लेस के ऊपर जो है कुछ लोग तफरकाबाजी के ज़ेरे तहत जो है एक दूसरे की मुक़द्दस और अहम हस्तियों को जो है बायस मजाक बनाते हैं या एक दूसरे के ऊपर कीचड़ फेंकते हैं, एक दूसरे के ऊपर जो है वो इस्लाम का ऐसा मजाक बनाया होता था कि बड़ी हैरत होती किसी की, ये क्या हो रहा है। ये मुसलमान इस हद तक गिर गए कि एक दूसरे की वो जिनको जो है इमामों के ज़ेरे तहत या तफरकाबाजी के ज़ेरे तहत अहमियत देते थे, उनके ऊपर जो है बड़ा गलीज़ कीचड़ फेंका जा रहा है, बड़े गलीज़ लफ्ज़ कहे जाते हैं। तो एक ज़हन में सोच आई इल्म के ज़ेरे तहत कि ये मोमन और मुसलमान नहीं है, क्योंकि मोमन और मुसलमान के अल्फाज से, ज़ुबान से, हाथ से दूसरे की दिल आज़ारी नहीं होती। तो ये कौन है दिल आज़ारी करने वाले? तो मज़ीद जो है उनके साथ थोड़ी डिस्कस करके देखा तो पता चला कि ये तो गैर मुस्लिम है। इनको तो ईमान के बारे में, इस्लाम के बारे में, इस्लाम की गहराई के बारे में, इस्लाम के दायरे के अंदर जो राज हैं इस्लाम दीन के, उनको तो ये जानते ही नहीं। ये तो ऊपर से जो है दायरे के बाहर ऊपर से बड़ी बदतमीजी किए हुए। तो बहरहाल जो है जब ये एक सूरत को मैंने चलाया ना, तो वो जो एक बड़ा गलीज़ तफरकाबाजी का इन्होंने शोर डाल के एक दूसरे को गालियां दे रहे होते थे, एक दूसरे की हस्तियों के ऊपर कीचड़ फेंक रहे होते थे, सहाबा के ऊपर जो है सहाबा को अपने तफरकों में तकसीम करके जो है उनके ऊपर जो है जिस तरह गुस्ताखियां करते थे, वो सिलसिला बंद हो गया। वो सिलसिला जो है मैंने तफरकाबाजी के हवाले से जो एक सूरत चलाई, तो वो पता चला कि ये सारे पीछे तफरकाबाजी की हवा देने वाले, तफरकाबाजी को हवा पहुंचाने वाले, ये सब गैर मुस्लिम है। और इन सब को जो है वो एक इस्लाम को बदनाम करने और मुसलमानों को गुमराह करने के लिए जो है एक इनका पीछे पॉइंट है, यहाँ से इन्हें सवाल बना के दिए जाते हैं कि ये गेम चलानी है। अब उसके बाद जो है वो गेम तो बंद हो गई। फिर इन्होंने जो है नेट के ऊपर जो है ऐसे कुरान और हदीस से सवाल निकाल के लाने कि गधा हराम है कि हलाल है, ऊँट का पेशाब, फलाना ये फला ये, ऐसे मसले। कुरान में वज़ू का तरीका कहाँ है जी? नमाज कायम करनी है तो पढ़नी कहाँ लिखी हुई है जी? इस तरह जो है बहुत सारे ऐसे सवाल जिनकी गहराई ये खुद नहीं जानते, मगर इसको पीछे से जो है इस्लाम दुश्मन लाबी इनको बनाकर देती है। ये एक पूरा नेटवर्क है फिफ्थ वार का। वो ऐसे सवाल बना के देते हैं। मिसाल के तौर पे कुरान में जी नमाज पढ़ना कहाँ लिखा हुआ है? नमाज तो कायम करने का है। अब कायम करना भी छुपाते हैं और पढ़ना भी छुपाते हैं, और वज़ू का जिक्र होने के बावजूद जो है ये सवाल बना के लाते हैं कि नमाज से पहले वज़ू कहाँ है। बहरहाल जो है जो इल्म जानते हैं मुसलमान, वो बिल्कुल जवाब इनके दुरुस्त जवाब इनके नाक पे मारते हैं, तो फिर ये बक करते हैं। नमाज पढ़ना भी है और माशरे में नमाज कायम करने का भी हुक्म है डंडे के साथ, मगर तुम्हें उस डंडे से बड़ा खौफ आता है, इसीलिए तो 9/11 से लेके अब तक उस डंडे को बदनाम करने में लगे हुए हो। उस शरीयत के डंडे के साथ जो है माशरे में नमाज कायम करने का, सलावात कायम करने का भी हुक्म है, वज़ू करके नमाज पढ़ने का भी हुक्म है। गधा और घोड़ा चरने वाले
چرنے والے جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ حلال ہیں، یہ تو اپنی کسی ضرورت کے زیر تحت جو ہے گدھے اور جو ہے گھوڑے کو جن کے دانت نوکدار نہیں ہیں چرتے ہیں، یہ سب حلال جانور ہیں۔ ترکی میں آج بھی گھوڑا اور گدھا ذبح کیا جاتا ہے، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی یہ ذبح کیے جاتے رہے ہیں۔ نوکدار چوپائے ناخن والے جو ہے نا وہ حرام ہیں، وہ درندے حرام ہیں۔ تو بہرحال یہ ہے، یہ ایسا نہ سمجھے کہ اس زمانے کے مسلمان دین و اسلام کو جانتے نہیں ہیں، تو ان کی ناک کے اوپر ان تمام سوالوں کے جواب لگے ہوئے ہیں۔ تو اب یہ جو ہے ایک اور حرکت پہ آ گئے ہیں آج کل، اسلامی گروپ بنا کے اسلام کی کوئی بات چھیڑ کے پھر جو ہے یہ غصہ دلائیں گے، اختلاف کریں گے، اور غصہ جو ہے وہ حرام ہے۔ یہ دوسرے کو وہ غصہ حرام دلانے میں مبتلا کرتے ہیں، ان کے ساتھ بک بک کرتے ہیں، اور پھر بک بک کرتے ان سے بھاگتے ہیں۔ تو بہرحال جو ہے یہ اب پہلے جتنی تعداد تو ان کی نہیں ہے نیٹ کے اوپر، یہ ففتھ وار والے جو ہیں، کیونکہ یہ ہوتے ہیں تنخواہ دار، ان کو اس کارروائی کی تنخواہ ملتی ہے، جبکہ تمام مسلمان تو اپنے اپنے ایمان کی خاطر جو ہے یہاں لگے ہوتے ہیں، وہ تو تنخواہ دار نہیں ہوتے، انہوں نے تو صلہ اللہ سے لینا ہوتا ہے۔ تو بہرحال جو ہے یہ جتنے بھی تنخواہ دار پہلے تھے اتنی تعداد میں اب نہیں ہے، نوٹ کیا ہے میں نے نیٹ کے اوپر کہ اب یہ چند لوگ ہیں، صبح اٹھتے ہی یہ اپنی کوئی نئی گیم لے کے آتے ہیں، اس کے زیر تحت مسلمانوں کو کنفیوز کرتے ہیں، پھر جب ان کی ناک پہ لگتی ہے اور چھترول ہوتی ہے ان کی تو یہ بھاگ جاتے ہیں، پھر ایک نئے دن نیا ایشو لے کے آ جاتے ہیں یہ ہارے ہوئے جواری۔ آگے ان کے روز محشر بھی قریب آ لگا ہے، یہ بھی سمجھ گئے ہیں کہ ہماری شرارتوں سے اب دنیا میں انسانیت جو ہے کسی بہت بڑے حادثے سے گزرنے والی ہے، اور وہ حادثہ خود انہی نے تیار کر رکھا ہے۔ انہیں پتہ ہے کہ آگے ہمارے روز محشر قریب ہے، تو پیچھے جو ہے انسانوں کی چھترول بھی ان کے پیچھے ہے۔ اب یہ ہیں بیچ میں برقرار بے قرار، نہ انہیں صحیح طرح سے نیند آتی ہے، نہ انہیں چین آتا ہے، نہ انہیں کوئی آرام سکون ہے۔ یہ بھی اب خدا کی پکڑ میں ہے کہ ان کو پی پلا کے بھی فل نشے میں ہو کر بھی ان کو سکون نہیں ہے۔ یہ میں اپنی روحانی آنکھوں سے ان کی حالت دیکھ رہا ہوں کہ نہ تو ان کو جو ہے اپنی آخرت کے انجام سے سکون ہے، آرام ہے۔ مسلمانوں کو تو سکون ہے نا، ہم آج مر جائیں ہمیں تو پرواہ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ لیں گے جو بھی غلطیاں ہو گئی ہیں، مگر یہ لوگ تو دیدہ دنشتہ خدا کے خلاف رہے ہیں، خدا کے خلاف ہی اب تک بھی ہیں۔ ان کو بالکل اس چیز کا احساس نہیں ہے کہ ہم خدا سے معافی مانگے اس عداوت کا، کہ روز محشر جو ہے ہم کو اللہ معاف کرے، مگر نہیں، یہ آخر دم تک ان کے نصیب میں یہی لکھا ہوا ہے کہ یہ اسی عداوت پہ مریں گے۔ نہ تو ان کو دنیا میں سکون ہے، اور نہ ہی ان کو آخرت کے بارے میں کوئی سکون دیتی ہے بات کہ ہمارے ساتھ کوئی خیر ہوگی، اور یہ اسی بے قراری میں اور بے قرار ہوتے ہوئے پھر شرارت کرنے آ جاتے ہیں نیٹ کے اوپر، اور دنیا میں بظاہر بھی یہ شرارت کر رہے ہیں۔ تو بہرحال یہ ہے کہ اب ان کا انجام بہت قریب آ چکا ہے، یہ بالکل جو ہے موجودہ انسانیت جو ہے اپنے انجام کے قریب پہنچ چکی ہے۔ سب اگلے پچھلے وہ لوگ وہ جو کہتے تھے کہ جی قیامت کب ہے، وہ سب جمع ہیں یہاں۔ آپ روحانی آنکھ سے دیکھیں گا تو بہت سارے یہ دو ٹانگوں پہ پھرتے ہوئے وہ لوگ جو ہیں یہ سب انسان نہیں ہیں، یہ پتہ نہیں کون سی بلائیں ہیں، کون سی بدرو ہیں جو انسان کو انسان رہنے نہیں دیا، یہ خود ہی انسان نہیں ہے، ان کو برائی اچھی لگتی ہے، بھلائی کے یہ دشمن ہے۔ اب ان کے درمیان 100 میں سے 6 آدمی بھلے ہوں تو وہ بیچارے کیا کریں گے، ان کے سامنے کیا کر لیں گے؟ وہ تو یہی کہیں گے کہ یا اللہ تو ہی مہربانی کرنے والا ہے۔
تو اللہ تو مہربانی پھر اسی طرح ہی کرے گا کہ ان کی شرارتیں ہی ان کا عذاب بن جائے گا، اور وہ بڑھ رہا ہے۔ کرونا سے اتنے مسلمان نہیں مرے جتنے غیر مسلم مرے ہیں، تو یہ انہی کی شرارت ان کے گلے میں بن کے لٹک گئی ہے۔ اب اس طرح بھی لٹک گئی ہے کہ بندے مرے، اور دنیا پوری کی طرف سے چھترول بھی تیار ہو رہی ہے۔ یہ تیار رہیں، اسی سال چھترول شروع ہونے والی ہے۔ تمام دوستوں کو میری طرف سے اس ویڈیو میں والسلام۔